اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. مولا کریم کا ساتھ تیری بارگاہ میں وسیلہ جلیلہ حضور قطب المدار کا پیش کرتا ہوں. ہمارے جناب فرید صاحب کے پوتے زرحام فریدی اور ان کی والدہ ہبا خاتون, مولا کرم فرما ہبا خاتون اور زرحام فریدی پر کرم فرما, ان کے جملہ معاملات آسان فرما, مشکلیں دور فرما, صحت و عافیت والی زندگی نصیب فرما, اچھی صحت والی زندگی نصیب فرما. اللہ وسلم ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام الملک اللہ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم والو یا حنان یا منان یا دنیان یا سبحان یا حی قیوم استغیث برحمتک یا رب یا استغیث برحمتک. مولا کریم کا ساز مولا فریدی صاحب ان کے پوتے زرحام فریدی ان کی بہو ہبا خاتون پر کرم فرما, مولا ان کو صحت و تندرستی سے مالا مال فرما, زرحام فریدی کو صحت اور عافیت والی زندگی نصیب فرما, ان کی دین و دنیا کو بہتر بنا دے, ان کی والد ماجد والدہ ماجدہ کو صحت والی زندگی نصیب فرما دے, والدین کے سائے عاطفت و رحمت میں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے, والدین اور دادا دادی کی سائے کرم و محبت میں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. زرحام فریدی اور ان کے جملہ احباب اہل خانہ پر اپنا کرم فرما, حضور مدار العالمین خاص کرم فرما دیجیے, خصوصی نگاہ کرم فرمائیے زرحام فریدی پر اور ان کے والد پر, ان کے والدہ پر, دادا داری پر کرم فرمائیے, حضور مدار پاک نظر کرم فرمائیے, زندگی بہتر ہو, عافیت و صحت والی زندگی ہو اور والدین کا سائے کرم ان پر ہمیشہ بنا رہے اور تمام شیاطین کے شر و فساد سے محفوظ رہیں, تمام مکر شیطانی سے محفوظ فرما دے مولا, حضور مدار پاک کے وسیلہ جلیل سے آمین یا رب العالمین. سید المرسلین.